اسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو ونکس بہت بالکل تھی گاؤں مز بڈگام یس سیبو گاؤں یہ لڑکی آئی بڑے بحرمی سان قتل آئی کرنے کیونکہ دوستو بہت اور سٹوری کور کرنے آمت کی بلکہ یور آؤس بہت تعزیتس تو بیس دوستو تھی وچھو مولوی صاحب کیا ات بارس وان کیونکہ دوستو سانی کشیر کزا تباہی گئی ون تو وچھو ون یہ ویڈیو کلپ نور سے لوگک نار ہا انسانو سے دتک فتنن فسادن سگ کرت آدمیت بدنام سے دتک فتنن فسادن سگ کرت آدمیت بدنام سے اسی باقی کھاناون سے اسی باقی کھاناون بناک شہمار ہا انسانو سے اسک گات جارک نور بناک نار ہا انسانو معزز سامعین کرام تازہ داران بزرگان ملت اسلامیہ عزیز نوجوانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہم زیادہ وقت تہد کیاز لینگتھی تبلیغ کرن عالم آسن گناہ گئی معاف اکس ہونس تریش دن سن شخص انسانیت قتل کر بس ات پہ یسان کت کر کت ون میں اوتان کت گھس کر بڑ آسان الفاظ اس شخص اکس انسانس قتل کر شخص اکس نیک کور قتل کر تم سن حشر کیا تم سا یہ پتہ ان بدشا ربی کل شدید اللہ تعالیٰ سن پکڑ سے سخت یہ اللہ تعالیٰ پنہ پگڑ مز رٹہ یہ بڑ سخت تو حدیث پاک راوی بس بہ کر کتاب اخ حدیث پاک ون تھی راوی سیدنا ابو ہریرا تم پکڑ رضی اللہ تعالیٰ مجھے تھی دن یہ ترغیب تہوار کہ دا کمپلیٹ وے آف لائف اگر تھی زندگی گزارن ون پہ بیٹا اگر تھی زندگی دا وے آف سالویشن اگر تھی گناہ نش دور سپد اور دا کمپلیٹ کور کنڈکٹ آف لائف تھی زندگی ہائت شباش تھی اکس پرس تھی امس سی دس مہمان تو بہت پہ گزار زندگی